अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जैसा कि आप लोगों ने सुन लिया, ख़बर देख ली होगी और आपने देखा कि पाकिस्तान की एक मशहूर व मारूफ़ ख़ुद साख्ता मॉडल हैं जी, और ख़ुद को होस्ट भी कहती हैं, ज़्यादा वेल क्वालिफाइड भी नहीं है। मैं बात कर रही हूँ फ़िज़ा अली की। उन्होंने हमारे मुल्क के जो मायनाज़ सहाफ़ी हैं जी, सुहेल वड़ाइच, उनके बारे में बड़ा ही अजीब व गरीब और शर्मनाक किस्म का तबसरा करते हुए उनको वॉशरूम का स्वीपर कह दिया। अब वो कहते हैं ना कि बंदर के हाथ में अगर आप कोई छड़ी दे दें तो वो फिर क्या करेगा, ये वो वाला हिसाब था। अब सोशल मीडिया पर एक नई जंग छिड़ी हुई है। पिछले 24 घंटे से मैं इस केस के बारे में बैठ के सोच रही हूँ कि मैंने आपको रिपोर्ट करना भी है या नहीं करना, क्योंकि इस तरह की जाहिलियत देखने के बाद और इस तरह के जाहिलों को सुनने और देखने के बाद अपने ऊपर अफसोस होता है कि हम जैसे लोग बचपन से इन लोगों को देखते आए हैं। मतलब एक इंसान जो टेलीविज़न का हो, ऑन स्क्रीन रहता हो, कई शोज़ को होस्ट करता हो, उसको इतनी भी सेंस नहीं है कि मैंने एक शो के अंदर बैठकर किसी भी सहाफ़ी के बारे में या किसी भी शख्सियत के बारे में किस तरह के अल्फाज बोलने हैं। अनफॉर्चुनेटली वो अदब, वो तहज़ीब, वो तमद्दुन, वो हमारा कल्चर, वो एक दूसरे को बुलाना, बात करने का सलीका, वो सब कुछ ख़त्म हो चुका है। अब सिर्फ़ और सिर्फ पॉपुलैरिटी के लिए, चीप पब्लिसिटी के लिए ऐसी हरकतें की जाती हैं। अब ये पूरा मामला क्या है और लोग किसको गलत और किसको सही कह रहे हैं वो तो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन साथ ही आपको ये भी बताऊंगी कि सुहेल वड़ाइच जो इतने सीनियर एंकर हैं, सहाफ़ी हैं, उन्होंने जनाब क्या किया कि जब उनके ऊपर इस तरह का तबसरा हुआ प्रोग्राम के दौरान तो वो हंसते मुस्कुराते रहे, लेकिन फाइनली अब उनका भी रद्द-ए-अमल सामने आया है। वन बाय वन सारी चीज़ें आपके सामने रखती हूँ, ये पूरा वाक़या हुआ क्या ये भी आपके सामने रखती हूँ और लोगों का इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल है वो भी आपके सामने रखती हूँ। सबसे पहले आपको बताऊँ कि ख़ुद को अदाकारा कहलवाने वाली, गुलकारा कहलवाने वाली फ़िज़ा अली जो हैं, उनको सुहेल वड़ाइच के ऊपर तनकीद जो है वो अब महंगी पड़ रही है। फ़िज़ा अली ने जनाब किया क्या कि एक प्रोग्राम था जी, ऑन दी फ्रंट, कामरान शाहिद इस प्रोग्राम के होस्ट हैं। उस प्रोग्राम के अंदर मेरी समझ से बाहर है कि ऑन दी फ्रंट प्रोग्राम, इतना अच्छा प्रोग्राम, उसमें सारे सहाफ़ियों को बिठाया हुआ था। उसमें ये शुरली नुमा ख़ातून को लाके बिठा दिया और फिर उस ख़ातून की क्या वर्थ थी कि उस ख़ातून से एक एक बंदे को बेइज्जत करवाया गया। अच्छा, अब ये जो क्लिप वायरल हुआ है ये तो सिर्फ सुहेल वड़ाइच के बारे में हुआ है, ये बाकियों के बारे में भी इस तरह की तज़हीक की गई है। किसी को दर्जी कह दिया गया, किसी के बारे में कोई बदतमीज़ी की गई, किसी के बारे में कोई बदतमीज़ी की गई। बल्कि दुनिया न्यूज़ के जो वहाँ पे वो एक न्याज़ी साहब हैं, उनके बारे में भी बड़ी गलत किस्म की बातें की गई। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो सुहेल वड़ाइच हैं उनके बारे में तो इतने तज़हीक अमेज़ अल्फाज कहे गए कि वो वायरल ज़्यादा हो गए। अब हुआ क्या कि ऑन दी फ्रंट प्रोग्राम में कामरान शाहिद की जानिब से पूछे गए एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि प्रोग्राम में जो मौजूद शख्सियात हैं उनका जो मुतबादिल पेशा है, यानी अगर ये ना होते तो क्या होते, आप इसके बारे में बताएं। पहली बात तो ये कि ये खातून होती कौन है जो ये बताएं कि अगर ये ना होते तो ये कौन होते। सवाल ये है कि ये एंकर का सवाल ही गलत है। एंकर हमेशा सवाल पूछता है उस शख्सियत से कि भाई अगर आप ये ना होते तो आप क्या होते। जैसे फॉर एग्जांपल कोई मुझसे सवाल पूछे कि अगर आप मीडिया पे ना होती तो आप क्या होती, तो मैं बताती भी मैं डॉक्टर होती, मैं इंजीनियर होती, मैं ये होती, मैं वो होती। कोई तीसरा बंदा कैसे बता सकता है कि ये क्या होते। इसका मतलब ये है कि ये प्री प्लान था। इसका मतलब ये है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक खातून जो इतने सालों से टेलीविज़न पे आ रही हैं, हम बचपन से देखते आ रहे हैं, वो आज भी वैसी दिख रही हैं और उनको इतना नहीं पता कि जब मैं ये अल्फाज बोलूँगी तो क्या होगा। अच्छा जनाब, ये मोहतरमा ने क्या किया कि मुजीबुर रहमान शामी के बारे में कहा, यानी ये जितने भी गेस्ट वहाँ पे बैठे थे सबके बारे में तज़हीक की। सबसे पहले आपको मुजीबुर रहमान शामी के बारे में बताती हूँ। उनके बारे में कहा कि अगर वो सहाफ़त में ना होते तो शेफ़ होते, बावर्ची होते। और गुफ्तगू में बाद में इसको जस्टिफाई करने के लिए कहा क्योंकि वो गुफ्तगू में नमक मिर्च मसाला बहुत लगाते हैं। चलो जी, इसको आप साइड पे कर दें। इसी तरह उन्होंने इरशाद भट्टी के बारे में कहा कि अगर वो सहाफ़ी ना होते तो फिर वो दर्जी होते, क्योंकि ना जाने क्यों प्रोग्राम में इतनी तंग कमीज़ पहन कर आ जाते हैं, लगता है जैसे अपने बच्चे की कमीज़ पहन कर आए हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि इरशाद भट्टी जो है वो यंग दिखने के लिए इस तरह की हरकतें करते हैं कि वो टाइट कपड़े पहन के आते हैं। अब बंदा ये पूछे कि टाइट कपड़ों की बात कर कौन रहा है, जो खुद कभी कभार कपड़े भी पहनना भूल जाती हैं, मतलब आप अंदाज़ा करें। फिर उसके बाद सुहेल वड़ाइच से मुतालिक जब सवाल पूछा गया तो सबसे ज़्यादा मुतनाज़ और गंदा जवाब जो है वो सुहेल वड़ाइच के बारे में दिया गया। उन्होंने कहा कि अगर सुहेल वड़ाइच सहाफ़ी ना होते तो किसी मशहूर होटल या रेस्टोरेंट के वॉशरूम्स को साफ़ कर रहे होते, क्योंकि वो हर औरत के वॉशरूम में चले जाते हैं।
یہ ایک عجیب و غریب قسم کا کامنٹ جو ہے پاس کیا. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں, اور یہ بات میں بالکل آف دی ریکڈ سائڈ پہ ہو کے بتا رہی ہوں. سہیل وڑائچ جو ہے نا, ان کے بارے میں اکثر یہ بات مشہور ہے کہ وہ تھوڑے خواتین کے اوپر جلدی جو ہے نا فریفتہ ہو جاتے ہیں. شاید ان کا پروگرام بھی اگر آپ نے دیکھا ہو ایک دن جیو کے ساتھ, اس میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ اکثر خواتین کے انٹرویوز کرتے دکھائی دیتے ہیں, اور وہ ایک بڑے ہلیریس سٹائل میں خواتین سے عجیب و غریب قسم کے سوالات بھی کر جاتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ تھوڑا ہی ہے کہ اگر آپ کو کوئی انسان اس طرح کا لگتا ہے تو آپ اس کے بارے میں اس کو واش روم کا سویپر کہلا دیں. فضا علی کا یہ بیان جو ہے یہ سوشل میڈیا کے اوپر اتنا وائرل ہوا کہ جس کے بعد انہیں شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا. ایک صارف نے رد عمل دیتے ہوئے لکھا کہ سہیل وڑائچ ایک اکیڈمی کی حیثیت رکھتے ہیں, خاتون ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ منہ میں جو آئے آپ بولتی جائیں. پھر یہ فہمیدہ نامی ایک خاتون ہے, انہوں نے کہا, یہ اسکرین کے اوپر آپ کو کامنٹس بھی نظر آ رہے ہوں گے ساتھ ساتھ, کئی صارفین نے نہ صرف فضا علی بلکہ پروگرام کے میزبان کامران شاہد کو تنقید کا نشانہ بنایا, اور بنتا بھی ہے, کیونکہ کامران شاہد کو میں نے دیکھا بڑی اچھی ڈیبیٹ کرتے ہیں, پولیٹیکل ڈیبیٹ کرتے ہیں, اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ٹی آئی کے جب لوگ آتے ہیں تو ان کو وہ ایسا منہ توڑ جواب دیتے ہیں کہ پتہ لگ جاتا ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ کامران شاہد کے سامنے بیٹھ کر ایک خاتون انہی کے گیسٹ کو بے عزت کر رہی ہے, اور کامران شاہد مسکرا رہے ہیں, ہنس رہے ہیں, کہکہے لگا رہے ہیں. انہوں نے کیوں نہیں وہاں پہ اس خاتون کو شٹ اپ کال دی؟ کیونکہ جو مہمان ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے آپ کے گھر آیا ہوتا ہے, اور پروگرام کے اندر بھی مہمان آپ کا مہمان ہی ہوتا ہے, جو آپ کے پلیٹ فارم پہ چل کے آیا ہے, آپ کے اسٹوڈیوز کے اندر آ کر بیٹھا ہے, اس نے اپنا ٹائم آپ کو دیا ہے, وہ آپ کے پاس آیا ہے اچھی باتیں کرنے کے لیے, خود بے عزت ہونے کے لیے نہیں. بہرحال اب بات کر لیتے ہیں سہیل وڑائچ کی, کیونکہ یہ سب کچھ کہا کس کو گیا تھا؟ سہیل وڑائچ کو, اور سہیل وڑائچ کا اس کے اوپر کیا رد عمل آیا وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. اس تمام معاملے میں صحافی سہیل وڑائچ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ یعنی کہ ایکس کے اوپر, ٹویٹر کے اوپر آ کر انتہائی باوقار اور عاجزانہ انداز میں اپنا رد عمل دیا. اچھی بات یہ کہ انہوں نے اس طرح سے غصہ نہیں کیا, کوئی تھرڈ کلاس ہوتا تو پتہ نہیں اب تک کتنا اچھل چکا ہوتا. بہرحال انہوں نے لکھا کہ میری حیثیت بیت الخلاء صاف کرنے والوں سے بھی کم تر ہے, میں تو گلیوں کی وہ خاک ہوں جسے میاں محمد بخش نے گلیاں دا روڑا کوڑا کہا تھا. اس بات کو وہ تھوڑا روحانیت کی طرف لے گئے, انہوں نے بات کو تھوڑا بیلنس کرنے کی کوشش کی. انہوں نے مزید لکھا کہ میرے نزدیک بیت الخلاء کی صفائی کوئی ذلت کی بات نہیں ہے, بلکہ دوسروں کی گندگی کو صاف کرنا ایک عظیم خدمت ہے. کیسا زناٹے دار تھپڑ انہوں نے مارا ہے, یعنی کیسا زبردست جواب دیا. ایک رد عمل تھا کہ تو تکار شروع ہو جاتی, اس خاتون کو کہا جاتا کہ تمہارا ماضی میں جانتا ہوں, تم ایسی ہو, تم ویسی ہو, تم یہ ہو, تم وہ ہو. لیکن انہوں نے اس خاتون کی کہی ہوئی گندگی اور غلاظت کو بھی ایک عظیم کام کہہ کر کتنے زبردست طریقے سے اس پورے معاملے کو نہ صرف ٹالا, بلکہ لوگوں کا جو ان کے حق میں نہیں تھے ان کا بھی سارا ٹلٹ جو ہے وہ سہیل وڑائچ کی طرف ہو گیا. پھر اس کے بعد لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں آ کر وہ مٹی پلید کی فضا علی کی. کچھ نے لکھا کہ سہیل وڑائچ صاحب آپ ایک اکیڈمی کی حیثیت رکھتے ہیں اور پاکستان کے سینئر ترین صحافیوں میں سے ہیں جو اپنے جونیئرز کو ان کے اچھے کام پر شاباش دیتے ہیں, ان کو سراہتے ہیں, اور افتخار احمد صاحب سے زیادہ اگر کسی کو پاکستان میں ایک حلقے اور وہاں کی صورتحال اور وہاں کا کون سی سیاسی گھرانہ اور کون سی برادری اثر رکھتی ہے معلوم ہے تو وہ مجھے ضرور بتائے. خاتون ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو منہ میں آئے وہ بکواس کرتی چلے جائیں. کسی نے لکھا کہ فضا علی نے جو کامنٹ کیا ہے سامنے والے کی ایج اور نالج کا بھی لحاظ نہیں رکھا. بہرحال کامنٹس تو بہت سارے ہیں, اگر میں نے وہ پڑھے تو ٹائم بہت زیادہ گزر جائے گا. میں ذرا آپ کو محترمہ کی تھوڑی بایوگرافی کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں کہ یہ محترمہ ہیں کون اور آج تک کر کیا چکی ہیں. اچھا بائی دا وے, اس وقت میرے ہاتھ میں دونوں شخصیات کی, سہیل وڑائچ کی بھی اور فضا علی کی بھی مکمل بایوگرافی ہے, لیکن اگر وہ میں نے آپ کو بتانا شروع کی تو پروگرام کا ٹائم جو ہے نا بہت زیادہ ہو جائے گا. اس لیے میں چاہتی ہوں کہ میں الگ سے ایک ویڈیو بناؤں جس میں فضا علی کی مکمل بایوگرافی جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. میرا خیال ہے یہ والا آئیڈیا زیادہ بیٹر ہے. تو آپ میرے اگلے ویڈیو کا انتظار کریں جس میں آپ کو اس خاتون مہاشے کی ساری جو کرتا دھرتا ہے نا چیزیں وہ آپ کے سامنے رکھوں گی. تو بہرحال اب اس ٹاپک کو ہم یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں. باری ہے جی آپ لوگوں کے آئی کامنٹ سیکشن میں, اور مجھے بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج کل سوشل میڈیا پر ہٹ ہونے کے لیے چیپ پبلسٹی کا سہارا لے کر لوگ جو ایک دوسرے کے اوپر بہتان بازی کرتے ہیں, کیا اس سلسلے کو رکنا چاہیے؟ اور پھر جب ایسے لوگوں سے ہم گلہ کرتے ہیں کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم کیا کریں, لوگ سننا ہی یہ چاہتے ہیں, لوگ ریٹنگ ہی ایسی چیزوں کو دیتے ہیں. آپ اس بارے میں جو بھی تجاویز آپ کے ذہن میں آتی ہیں کامنٹ سیکشن میں آئی شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی تاکہ اس کا کوئی سدے باب بھی نکلے. مقصد یہ نہیں ہے کہ بس ٹاپک آیا اور ہم نے ڈسکس کیا.
مقصد یہ ہے کہ اس کا حل بھی ہم نے نکالنا ہے. جو بھی آپ سوچتے سمجھتے شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, بلاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.